बलूचिस्तान भर में 286 BLA के हमलों, 8 फिदाइन मिशन, 21 अफसरान समेत 497 और 58 इंटेलिजेंस एहलकारों की हलाकत के बाद बलूचिस्तान में बिलाखिर खूनी ऑपरेशन का फैसला कर लिया गया है। मैं नहीं समझता कि रियासत या हुकूमत इस वक्त इन बलोच खवातीन से किसी भी किस्म के कोई मुज़ाकरात करेगी। आल बलूचिस्तान ट्रांसपोर्टर्स ने जितनी भी बलूचिस्तान की शिद्दत पसंद ऑर्गेनाइजेशन हैं उनके सरबराहों से एक दर्दमंदाना अपील की है। डॉक्टर शाली बलोच को आज हिरासत में ले लिया गया है कि इस वक्त मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के पास बलूचिस्तान के हवाले से कोई पॉलिसी नहीं है। बलूचिस्तान में छठा ऑपरेशन शुरू होने जा रहा है। फिर बलूचिस्तान की गली गली से बगावत उभरेगी और उसके नतीजे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये फरवाज़ एमबी न्यूज़, मैं हूं आपका मेज़बान नवाज भुट्टो। अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें। कमेंट बॉक्स में आप अपनी आरा से जरूर आगाह किया करें और मेरे व्लॉग्स को ज्यादा से ज्यादा व्हाट्सएप ग्रुप्स में शेयर करें। नाज़रीन, आपको याद होगा कि मैंने चंद दिन पहले आपको कहा था कि बलूचिस्तान में बहुत बड़े ऑपरेशन पर गौर किया जा रहा है। इस वक्त अगर मैं आपको कंफर्म जो इतलात मौसूल हुई हैं या जो सबूत मेरे पास मौजूद हैं उसकी बुनियाद पर मैं कह सकता हूं कि बलूचिस्तान भर में 286 BLA के हमलों, 8 फिदाइन मिशन, 21 अफसरान समेत 497 और 58 इंटेलिजेंस एहलकारों की हलाकत के बाद बलूचिस्तान में बिलाखिर खूनी ऑपरेशन का फैसला कर लिया गया है। कोर कमांडर 12 कोर क्वेटा कैंट बलूचिस्तान को ऑपरेशन की तैयारियों का हतमी जो अहकामात हैं वो जारी कर दिए गए। इस दौरान इंटरनेट और मीडिया के मुकम्मल ब्लैकआउट के अहकामात भी जारी किए जा चुके हैं। इसकी अहम तरीन तफसीलात आपके सामने रखूंगा और फिर बलोच वुमेन फोरम की मरकजी ऑर्गेनाइजर डॉक्टर शेली बलोच को साथियों समेत गिरफ्तार कर लिया गया। डॉक्टर शाली की गिरफ्तारी बलूचिस्तान में ऑपरेशन से पहले होने वाले बहुत बड़े क्रैकडाउन का हिस्सा तस्वुर किया जा सकता है। इसके अलावा मस्तोंग में FC एहलकारों के हाथों एक नौजवान एहसान शाह शहीद हुए थे। उनकी वालदा ने एक वीडियो स्टेटमेंट जारी की है जिसमें उन्होंने एहसान शाह के कत्ल के हवाले से सनसनीखेज इंकशाफात किए हैं। और फिर आल पाकिस्तान ट्रांसपोर्ट ने आल बलूचिस्तान ट्रांसपोर्टर्स ने तमाम बलोच मुसल्लह तहरीकों के सरबराहान से एक दर्दमंदाना अपील की है। वो अपील क्या है उस पर भी हम आपसे बात करेंगे। ताहम सबसे पहले हम बात करेंगे इस्लामाबाद में धरने के हवाले से। आपको पता है इस्लामाबाद में बलोच खवातीन धरने पर बैठी हैं और आज उनको 10 रोज हो रहे हैं। इस दौरान जो है वो गुज़िश्ता रोज शब आपने देखा होगा कि इमरान खान की बहनों ने आकर खवातीन से मुलाकात की थी और इजहार यकजहती किया। इस वक्त जब मैं व्लॉग रिकॉर्ड कर रहा हूँ उससे थोड़ी देर पहले वकला तंजीमों के ओहदेदारान ने भी अपना धरने पर बैठी खवातीन से मुलाकात की है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि इस वक्त तक हुकूमत और रियासत ने बल्कि हुकूमत में शामिल इत्तेहादी जमातों में से किसी भी जमात ने आकर इन खवातीन के साथ कोई इजहार यकजहती नहीं किया। गुज़िश्ता रोज आपने देखा होगा कि शदीद गर्मी की वजह से और पानी की कमी की वजह से कुछ बच्चे और खवातीन बेहोश भी हुई थी। ताहम इसके बावजूद उन्हें टेंट लगाने की इजाजत नहीं दी जा रही। इस वक्त की जो सूरत हाल है वो ये है कि जहां बलोच खवातीन धरना देती हैं उनके इर्द गिर्द जैसे दीवार खड़ी कर दी जाती है ताकि उन्हें कोई देख न सके कि यहाँ बलोच खवातीन बैठी है। लेकिन इस वक्त जो सिचुएशन डेवलप हो चुकी है जो मैंने आपकी खिदमत में रखी थी कि बलूचिस्तान में बहुत बड़ा खूनी ऑपरेशन होने जा रहा है, इस हवाले से हतमी अहकामात भी जारी कर दिए गए हैं। उसके बाद मैं नहीं समझता कि रियासत या हुकूमत इस वक्त इन बलोच खवातीन से किसी भी किस्म के कोई मुज़ाकरात करेगी और न ही इस मरहले पर हुकूमत BYC की लीडरशिप को जो इस वक्त जिनको जेलों में बंद रखा हुआ है, मुख्तलिफ केसेस में उन्हें रिमांड पर दिया हुआ है, उनको रिहा करेगी। क्योंकि अगर डॉक्टर मारंग बलोच, बीबो बलोच, बीबगर बलोच और शाजी बलोच, गुलजादी बलोच अगर इन सबको रिहा कर दिया जाता है तो फिर यकीनन बलूचिस्तान में एक तहरीक शुरू हो सकती है और एक सियासी सरगर्मी शुरू हो सकती है। तो इसलिए न सिर्फ इस वक्त जो BYC की क़यादत है उनको जेल में रखा जाएगा बल्कि इसके जो दीगर जो खवातीन हैं जो मुतहरिक हैं
ان کو بھی جیل میں رکھا جا سکتا ہے۔ لیکن گزشتہ شب اس کیمپ پر ایک بہت بڑا تماشا ہوا۔ ایک خاتون تھی، وہ وہاں پر پہنچی اور انہوں نے دھرنے میں آ کر ہل ہنگامہ شروع کر دیا، یعنی ہلڑ بازی شروع کر دی۔ اور وہ عورت پلانٹیڈ تھی اور وہ بار بار چلا رہی تھی کہ میں پختون خاتون ہوں، میں پختون ہوں کہہ رہی تھی۔ اور ہلڑ بازی کرنے والی خاتون کی جو اپنا ایک آرگنائزیشن ہے، بلوچ فیکٹس سوشل میڈیا پلیٹ فارم ہے، انہوں نے جو اس کی تفصیلات نکالی ہیں، اس کے مطابق یہ جو خاتون جو بلوچ لباس میں پختون خاتون تھی، وہ جو کہہ رہی تھی کہ میں بلوچ ہوں، میں پختون ہوں، میں پختون ہوں، اس کا نام سلمہ بتایا جا رہا ہے، جو کوئٹہ میں ایک گرلز ہاسٹل چلاتی ہیں۔ وہ گزشتہ 8 سالوں سے ہاسٹل کی طالبات کو کوئٹہ، کینٹ اور مختلف فوجی تقریبات اور حکومتی تقریبات میں لے جانے کا انتظام کرتی ہیں، جس کے عوض فی طالبہ وہ ایک بھاری رقم وصول کرتی ہیں۔ سلمہ کی زندگی کا آغاز ایک درزن کے طور پر ہوا اور اس وقت کے ساتھ ہی، یعنی اس وقت تک وہ کئی ممالک کے ٹور کر چکی ہیں اور اسلام آباد میں بھی ان کا اس وقت گھر ہے۔ اور اس وقت جو ایک ریاستی ایک ڈیجیٹل فورم ہے براک، اس وقت سلمہ کا کام وہاں اس پر بیٹھنا ہے اور BYC اور بلوچستان کے جو سیاسی قوتیں ہیں ان کو جو ڈیمورلائز کرنا ہے اور ان کو ابیوز کرنا ہے اور ان کے خلاف ایک ایسی زبان اور ایک ایسی بیانیہ کریٹ کرنا ہے تاکہ ان کی بدنامی ہو سکے۔ تو بہرحال ریاست ایسے گھٹیا لوگ پلانٹ کرتی ہے اور پلانٹ کر کے پھر انجیکٹ کرتی ہے، اور پھر اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایسی عورتیں تحریکوں پر بہت برے طریقے سے اثر انداز ہوتی ہیں۔ اس کے علاوہ، اس سے پہلے کہ میں ڈاکٹر شالی بلوچ کی طرف جاؤں، میں آپ کو مختصراً ایک اور چیز بتا دیتا ہوں کہ اس وقت آل بلوچستان ٹرانسپورٹرز نے جتنی بھی بلوچستان کی شدت پسند آرگنائزیشنز ہیں ان کے سربراہوں سے ایک درد مندانہ اپیل کی ہے، اور میں بھی اس فروازN B نیوز کے پلیٹ فارم سے ان سے اپیل کرتا ہوں کہ آل بلوچستان ٹرانسپورٹرز کی اپیل پر ذرا سنجیدگی سے غور کیا جانا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ ہم بلوچستان والوں کے پاس ٹرانسپورٹ کے سوا اور کوئی روزگار نہیں ہے، نہ ہمارے بلوچستان میں کوئی فیکٹری ہے، نہ کوئی اور روزگار جس سے ہم اپنے بچوں کے لیے 2 وقت کی روٹی کما سکیں، نہ ہمارے بچوں کی تعلیم کے خرچ پورے ہوں گے۔ ہماری ایک گاڑی سے ہمارے کتنے غریب بلوچوں کے گھر اور چولہے جلتے ہیں۔ ہماری بوزر گاڑیاں بلوچستان کے گیس سپلائی نہیں کرتی۔ انہوں نے واضح کیا ہے کہ ان کی جو بوزر گاڑیاں ہیں وہ بلوچستان کا گیس سپلائی نہیں کرتی، بلکہ یہ LPG جو ایران سے آتی ہے، ہماری گاڑیاں بلوچستان کے معدنیات نہیں لے جائیں گی۔ ہم تمام بلوچ مسلح تحریکوں سے کے سربراہان سے گزارش کرتے ہیں کہ ہماری گاڑیوں کو نہیں جلایا جائے۔ یہ گاڑیاں سب غریب بلوچوں کی ہے، اور اس درخواست پر بہت ہی سوچ اور نظر ثانی کی جائے۔ تو یہ جو سچویشن ہے، اگر آپ کو پتہ ہے اور پتہ ہونا بھی چاہیے کہ اگر یہ گاڑیاں ایران سے LPG لے کر جاتی ہیں تو میرے خیال میں آپ کو کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے۔ اگر آپ اپنے ہی بلوچوں کے لیے مشکلات پیدا کرتے جائیں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ آگے چل کے حالات کچھ اچھے نہیں رہیں گے آپ کے لیے بھی، اور کچھ نہیں ہے، آپ اپنی حمایت کھو دیں گے۔ تو اس لیے ٹرانسپورٹرز کی اپیل پر سنجیدگی سے غور کیا جائے، اور نہ صرف غور کیا جائے بلکہ اس پر عمل بھی کیا جائے کہ اس طرح آئندہ نہ ہو۔ اس کے علاوہ جس طرح میں نے آپ سے بات کی احسان شاہ کی والدہ کی، تو احسان شاہ کی مصدوم FC اہلکاروں کے ہاتھوں فائرنگ سے ایک بچہ احسان شاہ شہید ہوا تھا پچھلی عید سے صرف 1 روز قبل۔ ان کی والدہ نے ایک ویڈیو اسٹیٹمنٹ جاری کیا ہے جس میں انہوں نے احسان شاہ کے قتل کے حوالے سے سنسنی خیز انکشافات کیے ہیں۔ میں احسان شاہ کی ماں ہوں۔ جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ احسان شاہ کو 3 جون کو کھنجڈوری کے مقام پر FC نے ناکہ لگا کر شہید کر دیا۔ ابھی سب بات واضح ہو گئی ہے کہ اس کو میجر عمر نے قتل کروایا صرف اس لیے کہ میجر عمر کے لیے اس نے کام کرنے سے منع کیا، انکار کر دیا، کیونکہ وہ دلالی نہیں کرنا چاہتا تھا، وہ مخبری نہیں کرنا چاہتا تھا، اس لیے میرے بیٹے کو مار دیا۔ تو ابھی جب FIR کو صرف اور صرف میڈیا پر دکھانے کے لیے SHO نے لکھا، اور کل وہ لوگ ہائی کورٹ گئے، AC خود DC نے خود ان کو حکم دیا ہے کہ جا کر FIR کو ختم کرواؤ۔ تو میں پوچھنا چاہتی ہوں کیا کوئی جانور مارا گیا؟ میرا 16 سالہ معصوم بچہ بے گناہ مارا گیا اس لیے کہ اس نے مخبری سے انکار کر دیا، اس لیے کہ اس نے دلالی سے انکار کر دیا، اس لیے کہ وہ دلال نہیں بنا۔ اب کیوں FIR کو ختم کیا جا رہا ہے؟
اب ہم بات کر لیتے ہیں بلوچستان کے حوالے سے کہ بلوچستان میں آپ کو پتا ہے کہ ڈاکٹر شالی بلوچ کو آج حراست میں لے لیا گیا ہے۔ ڈاکٹر شالی بلوچ کی گرفتاری جو آپریشن شروع ہونے جا رہا ہے اس کا حصہ تصور کی جا رہی ہے۔ وہ بلوچ وومن فورم کی مرکزی آرگنائزر ڈاکٹر شالی بلوچ کو ساتھیوں سمیت گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ڈاکٹر شالی کی گرفتاری بلوچستان میں آپریشن سے پہلے ہونے والے بہت بڑے کریک ڈاؤن کا حصہ تصور کیا جا رہا ہے۔ ڈاکٹر شالی کو دوپہر تقریباً 1 بجے کے قریب گوادر شہر سے 16 میل دور سربندر کے علاقے سے حراست میں لیا گیا۔ ڈاکٹر شالی بلوچ نوجوانوں کے اغوا نما گرفتاریوں کے خلاف ایک روزہ کانفرنس کے سلسلے میں گوادر میں موجود تھی۔ انہوں نے حال ہی میں ڈان اخبار میں ایک آرٹیکل بھی لکھا تھا جس میں انہوں نے بلوچستان کے حالات کی جس انداز سے نشاندہی کی تھی، آج ڈاکٹر شالی بلوچ کو انہی حالات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ آج ڈاکٹر مہرنگ بلوچ، بیبو بلوچ، گلزاری بلوچ کی طرح ڈاکٹر شالی بلوچ کو بھی حراست میں لے لیا گیا ہے۔ اب اس پر جو رد عمل آیا ہے BYC کا وہ بہت سخت ہے۔ BYC نے کہا ہے کہ یہ گرفتاری کوئی الگ تھلگ واقعہ نہیں ہے، یہ بلوچستان میں ریاست کے جانبدارانہ پالیسیوں کے خلاف اختلاف رائے کی جسارت کرنے والے ہر آواز کے خلاف ایک بڑی منظم اور کریک ڈاؤن کا حصہ ہے۔ ہم ایک خاموش اور غیر اعلانیہ مارشل لاء کے نیچے جی رہے ہیں جہاں جمہوریت کی زبان میں جبر کا پردہ پڑا ہوا ہے۔ آج خواتین کارکنوں کی گرفتاری بلوچ سیاسی شعور کو کچلنے کی ایک اور مایوس کن کوشش ہے۔ اس کے علاوہ بلوچ وومن فورم نے بھی اس پر شدید رد عمل کا اظہار کیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ اپنا بلوچ وومن فورم کی مرکزی آرگنائزر ڈاکٹر شالی بلوچ کی قیادت میں اپنی مرکزی ٹیم کو آج گوادر میں حراست میں لے کر گوادر انتظامیہ کے بلا جواب اقدامات پر شدید احتجاج کیا۔ انہوں نے کہا کہ ہم اپنی ایک روزہ کانفرنس کے لیے پرامن طریقے سے مہم چلا رہے ہیں جو گوادر میں ہونے والی ہے اور پورے راستے پرامن رہے ہیں۔ اسی طرح کی کاروائیاں ضلع انتظامیہ محکمہ پولیس کے طاقت کے بیجا استعمال کے مترادف ہیں۔ ہم ڈاکٹر شالی بلوچ سمیت تمام مرکزی ٹیم کی فوری اور غیر مشروط رہائی کا مطالبہ کرتے ہیں۔ ڈاکٹر شالی بلوچ کی گرفتاری ایک بہت بڑا ایک غیر آئینی قدم ہے اور اس کے کانسیکوینسز نہ صرف جو ہے وہ ان بلوچوں کو بلکہ آپ دیکھیں گے کہ اس کے کانسیکوینسز اس کے جو نتائج نکلیں گے وہ بہت بہت خطرناک ہوں گے، کیونکہ اب جس طریقے سے کریک ڈاؤن ہو رہا ہے، کیونکہ اس وقت بلوچ عورت بہت زیادہ متحرک ہو چکی ہے۔ بلوچستان میں بلوچ عورت کا کردار ابھر کر سامنے آیا ہے۔ اسلام آباد سے لے کر بلوچستان کے گلی کوچوں میں جس طرح بلوچ عورتیں منظم انداز میں باہر آ رہی ہیں اور احتجاج کر رہی ہیں اور جبر کے خلاف ڈٹ کر دیوار بن کر کھڑی ہوئی ہیں، اور جس طریقے سے جو اسیر خواتین ہیں وہ جس طریقے سے ڈٹ کر کھڑی ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ آنے والا جو وقت ہے بلوچستان کے حوالے سے وہ سیاسی منظرنامے کو تبدیل کرنے جا رہا ہے۔ اب ناظرین ہم بات کر لیتے ہیں وہ جو انتہا سے زیادہ خطرناک ہے۔ 2 روز پہلے میں نے ایک ولاگ کیا تھا، اس میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وفاقی حکومت نے بلوچستان میں بہت بڑے آپریشن پر غور شروع کر دیا ہے۔ مجھے ایک دستاویز ملا ہے، لیٹر ملا ہے اور کچھ اور پیپر ملے ہیں جن میں بہت شدید قسم کے چیزیں سامنے آئی ہیں۔ اب انہوں نے جو ایک لیٹر جاری ہوا ہے اپنا کور کمانڈر 12 کور کوئٹہ کینٹ بلوچستان کو، اس میں انہیں آپریشن کو حتمی شکل دینے کے لیے احکامات جاری کیے گئے۔ لیٹر میں جو چیز کہی گئی، اس کی جو پہلی پیراگراف ہے، اس میں جو اعداد و شمار دیے گئے ہیں وہ آپ کے لیے اور میرے لیے چونکا دینے والے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اس سال یعنی 2025 میں بلوچستان لبریشن آرمی نے بلوچستان بھر میں 286 حملے کیے ہیں، جن میں 8 فدائین مشن بھی شامل ہیں۔ اس کے نتیجے میں 21 افسران سمیت تقریباً 497 اہلکاروں کی غیر آپریشنل ہلاکتیں اور 58 انٹیلیجنس آپریٹو کو نیوٹرلائز کر دیا گیا، یعنی ان کی جان لے لی گئی، انہیں قتل کر دیا گیا۔ سیکورٹی ایجنسیز پر حملوں کے سلسلے کو تشویش کی نگاہ سے دیکھا گیا ہے اور سخت کارروائی کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اس نازک صورتحال میں باغی فورسز کے خلاف ایک بہت بڑے آپریشن کا منصوبہ بنایا گیا ہے۔ اسکرین کا یہ جو شارٹ ہے، یہ جو دوسری پیرا ہے وہ اس وقت آپ کی اسکرین پر ہے۔ بڑے آپریشن کا منصوبہ بنایا گیا، تاہم ماضی کی طرح
इस तरह की कार्रवाइयों के नतीजे में मकामी आबादी को नुकसानात का सामना करना पड़ सकता है, जबकि ऑपरेशन में कम अज कम नुकसानात को यकीनी बनाने के इकदाम किए जाएं। और ये जरूरी है कि मीडिया एजेंसियों को सिक्योरिटी एजेंसियों के लिए तनकीदी मवाद की इशाअत को रोकने के लिए इकदाम करने होंगे, यानी आपको टोटली मीडिया ब्लैकआउट करना होगा। इसलिए दरख्वास्त की जाती है कि मज़कूरा मिशन के लिए 28 या 30 से जुलाई 2025 से मीडिया और इंटरनेट ब्लैकआउट को यकीनी बनाया जाए। मजीद ये कि ऑपरेशन की कामयाबी को उजागर करने के लिए इंटेलिजेंस पर मबनी ऑपरेशंस के लिए मुख्तलिफ मीडिया एजेंसीज को शामिल किया जाए, यानी वो जो मीडिया हाउसेस जो रियासत के उस पर चलते हैं और रियासत के कारिंदों के तौर पर काम कर रहे हैं, उनके लिए कहा गया है कि वो आए और जो फेक एक प्रोपेगेंडा मुहिम शुरू हो उसमें वो उनका साथ दें। लेकिन दूसरी तरफ आज जो सूरत हाल रही है चंद एक मकामात पर, वो और फिर जो BLA की तरफ से दावे सामने आए वो और ज्यादा तशवीशनाक है। बलूचिस्तान के जिला मस्तोंग में सिक्योरिटी फोर्सेस के ऑपरेशन में ये ISPR का दावा है आज का। उन्होंने जो गुज़िश्ता रोज जो कुछ हुआ था मस्तोंग में उसके हवाले से जो स्टेटमेंट जारी किया है उसमें उन्होंने कहा है कि बलूचिस्तान के जिला मस्तोंग में सिक्योरिटी फोर्सेस के ऑपरेशन में फितनाल हिंदुस्तान के 3 दहशतगर्द हलाक हो गए। फायरिंग के तबादले में मेजर जैद सलीम और सिपाही नजम हुसैन जो है वो जाम शहादत नोश के। जबकि BLA ने जो दावा किया है उन्होंने कहा है कि पाक फौज पर 10 हमलों में मेजर जियाद समेत 23 एहलकारों की हलाकत का दावा किया है और 2 ट्रकों को जो मादनियात लेकर जा रहे थे उन्हें नजर आतिश करने का दावा किया है। और फिर उन्होंने एक पंफलेट भी जारी किया है जो इस वक्त आपकी स्क्रीन पर है। BLA ने दावा किया है कि उन्होंने मस्तोंग में IED धमाके में मेजर जैद समेत 5 एहलकार जाँ बहक किए और दूसरा आब गुल मस्तोंग में धमाके में 2 एहलकारों की हलाकत, कलात में फौजी काफिले पर हमले में 13 एहलकारों की हलाकत, नोशकी में डेथ स्क्वाड की मुखबिर की हलाकत, मादनियात ले जाने वाली 2 ट्रकों को नजर आतिश करना, जामरान में IED धमाके में 1 एहलकार की हलाकत, बुलेदा धमाके में 2 हलाकतों, कोयटा में फोर्सेस पर ग्रेनेड अटैक, पंजगोर में फौजी काफिले पर हमले की जिम्मेदारी कबूल करते हैं। तो दूसरी तरफ आज सुबह 5 बजे कलात, कोहक और गिरदोनवा में पाक फौज ने ऑपरेशन के दौरान मुसलसल मार्ट गोले फायर की। जबकि अपना जो कहा जा रहा है कि BLA ने जो दावा किया है उन्होंने कहा है कि इन हमलों में 8 से ज्यादा एहलकारों को हलाक या जाँ बहक किया गया है, लेकिन सरकारी तौर पर इसकी कोई तस्दीक नहीं की गई है। ये आप नोट कर लें कि सरकारी तौर पर इसकी कोई तस्दीक नहीं की गई है कि BLA ने अपने दावों में जितनी हलाकतें दिखाई हैं। अलबत्ता जिस तरह मैंने आपको बताया कि ISPR ने सिर्फ अपना जो है वो 2 एहलकारों के एक मेजर और एक एहलकार के हलाकत की तस्दीक की है। तो इस वक्त जो मैंने आपको बताया कि बलूचिस्तान में जो खूनी ऑपरेशन शुरू होने जा रहा है या जिस तरीके से ब्लैक आउट करने की मनसूबाबंदी की जा रही है या जिस तरीके से टोटल इंटरनेट की बंदिश का फैसला किया गया है, तो इससे ऐसा लग रहा है कि हुकूमत बहुत या रियासत, हुकूमत तो नहीं, हुकूमत की औकात ही क्या है, तो रियासत या मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट बहुत बड़ा और खतरनाक कदम उठाने जा रही है। लेकिन मैं बार बार कहता आ रहा हूं कि ये मसले का हल नहीं है। अगर मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट बलूचिस्तान में इस तरह का 28 से 30 से कोई बहुत बड़ा ऑपरेशन शुरू करने जा रही है तो ये रियासत की बहुत बड़ी गलती होगी। आगे चल के न सिर्फ रियासत, न सिर्फ मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट बल्कि पाकिस्तान को भी इसके नताइज भुगतने पड़ेंगे, क्योंकि इस वक्त रियासत के पास बलूचिस्तान के हवाले से, यानी मैं सीधी बात करता हूं कि इस वक्त मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के पास बलूचिस्तान के हवाले से कोई पॉलिसी नहीं है। इस वक्त आपको ऑपरेशन की नहीं, पॉलिसी पर नजरसानी करने की जरूरत है। आपको बलूचिस्तान में खून की नदियां बहाने की नहीं है जरूरत, आपको आइन को छूट देने की जरूरत है, आइन को नाफिज करने की जरूरत है। मैं कितनी बार ये चीजें कह चुका हूं। इस वक्त अगर बलूचिस्तान में ऑपरेशन शुरू करते हैं और जिस तरह कहा गया है कि जो मकामी आबादी है उसको बहुत ज्यादा नुकसान हो सकता है, तो इस वक्त कौन सा नुकसान नहीं हो रहा। जहां जहां जो है वो ऑपरेशन हुआ है वहां देहातों को जला दिया गया, घरों को जला दिया गया, मसमार कर दिया गया। इस वक्त कौन सा अच्छा काम किया गया है
کہ اب آگے چل کے آپ نقصان پہنچانے جا رہے ہیں. سیدھی بات ہے کہ جب آپریشن ہوتا ہے تو نقصان تو ہوتا ہے. نقصان صرف ایک طرف کا نہیں ہوتا، نقصان دو طرفہ ہوتا ہے. اور اس وقت جس دور میں ہم جی رہے ہیں، اس دور میں یہ اہم کا نام بات کرنا بڑا ہی عجیب ہے کہ انٹرنیٹ کا بلیک آؤٹ. حیرت ہوتی ہے مجھے کہ اس دور میں بھی آپ انٹرنیٹ کے بلیک آؤٹ کی بات کریں، جبکہ انٹرنیٹ کا بلیک آؤٹ کوئی بڑی چیز نہیں ہے. اس وقت سیٹلائٹ کا زمانہ ہے بھائی، آپ کس کس کے انٹرنیٹ کو روکیں گے، کہاں کہاں روکیں گے آپ. تو بہرحال اس وقت بلوچستان کے حالات ایک نازک دور میں داخل ہو چکے ہیں. بلوچستان ایک خطرناک ترین مرحلے میں داخل ہو چکا ہے. بلوچستان میں چھٹا آپریشن شروع ہونے جا رہا ہے، اور یہ آپریشن پچھلے آپریشن سے مختلف ہوگا، کیونکہ ان آپریشنز میں جدید ٹیکنالوجی کا استعمال ہوگا اور اس میں بہت زیادہ جانی نقصان ہو سکتا ہے. اور جتنی جانوں کا نقصان ہوگا اتنے خاندانوں میں بغاوت پیدا ہوگی، اور پھر پورا بلوچستان بغاوت کی پھر پورا بلوچستان جو ہے نا بغاوت کی لہر کی زد میں آ جائے گا. پھر بلوچستان کی گلی گلی سے بغاوت ابھرے گی اور اس کے نتائج ریاست کو بھگتنے پڑیں گے. فی الوقت کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے. فی امان اللہ.